लेकिन जो सलासल तरीकत है, तरीकत के जो सिलसिले हैं, इनका ताल्लुक औलिया अल्लाह से है और ये उनकी खास पहचान के लिए नाम रखे गए हैं। जिस तरह जो चुना गया, तुझे बार बार वो उस रास्ते पर लाना चाहते जो वलियों का रास्ता है, जो नबियों का रास्ता है, जो फरिश्तों का रास्ता है, जो मलाकूत जबारूत लाहूत बाहूत का रास्ता है, जो अर्शियों का रास्ता है, जो शहबाज लामकानी का रास्ता है, जो जन्नत का रास्ता है, जो अरश का रास्ता है, जो अरश के साथ बहती नहरों का रास्ता है, जो फिरदौस का रास्ता है, जो दावत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दावत दमनोश मलाइका व अंबिया व औलिया अल्लाह। सुल्तान साहब ने फरमाया, और ये अल्लाह की कसम मैंने बहुत सारे औलिया की किताबें पढ़ी, लेकिन जो सुल्तान साहब ने इल्हामी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दोस्त ने सवाल किया था कि साईं बताएं, इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर कौन कौन से सिलसिला तरीकत में है, तो इसके मुतल्लिक ज़रा गुफ्तगू करें और बताएं कि तसव्वुर शेख, तसव्वुर इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात और तसव्वुर हू की जो मशकें, तसव्वुरात की जो मशकें करवाई जाती हैं, ये कौन कौन से सिलसिले में हैं। तो आइए आज इसी पर इंशाअल्लाह बात करते हैं, इस दुआ के साथ कि खुदावंद मुताल मुझे हक कहने की और हम सबको इस हक पर और इस सच पर अमल पैरा होकर खुदा तक पहुंचने की तौफीक अता फरमाए। और जिन दोस्तों ने सवाल किया, अल्लाह ताला उनको मजीद रूहानी बरकतें अता फरमाए, तरक्कियाँ अता फरमाए। सबसे पहले तो सुन ले, ये सिलसिले कहा किसको जाता है, यानी सिलसिला तरीकत क्या चीज़ है। बाज़ लोग कहते हैं पता नहीं ये जो सिलसिले हैं ये भी फ़िरके हैं। फ़िरका तो कहते हैं फ़र्क करने को, और ये हसद से बना है और ये लोगों में लड़ाई लगवाता है, यानी कि जो फ़िरका वारियत ये और चीज़ है। लेकिन जो सलासल तरीकत है, तरीकत के जो सिलसिले हैं, इनका ताल्लुक औलिया अल्लाह से है और ये उनकी ख़ास पहचान के लिए नाम रखे गए हैं। जिस तरह हमारे पाको हिंद के अंदर, बल्कि पूरी कायनात के अंदर औलिया अल्लाह के नाम से मंसूब सलासल है। जिस सलासल कहते हैं वो तरीका जो उस औलिया अल्लाह को, उस वली को, उस पीर फ़कीर को नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो तरीका बातनी तौर पर रसूल खुदा से मिला हो और उन्होंने उस पर अमल किया हो और फिर अपने मुरीदों को बता दिया हो, और तरीकत के अंदर, बातन के अंदर, रूहानियत के अंदर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनको नाम दे दें, फिर उनको मोहरे बातनियाँ लगा दें और फिर उनको इजाज़त दे दें कि वो इस सिलसिले की अशात करें। और ये तमाम के तमाम सलासल का ताल्लुक निस्बत जनाब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, क्योंकि सारी की सारी पावर मदीना पाक से है, इसमें अल्लाह ज़ात से है और इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। तो इन सलासल में मेन 4 सिलसिला तरीकत हैं जो 4 वलियों से मंसूब है। फिर इन 4 औलिया से ये 4 बड़े सहाबा के साथ इनकी निस्बत और इनका मशरब है। मशरब कहते हैं कि ये इनकी तरीकत पर अमल करते हैं, जिनमें सिलसिला नक्शबंद है, यानी ये नक्शा बांधते हैं अपने जो भी इनको वज़ाइफ वगैरह बताए जाते हैं। तो इन नक्शबंद को का ताल्लुक जो है ये हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह से, फिर इनके बाद बड़े ही बुज़ुर्गों से ये जो सिलसिला नक्शबंद है उनको फैज़ मिला, और ये पाकिस्तान के बड़ी बड़ी गद्दियाँ सिलसिला नक्शबंद से हैं और इनमें ज़्यादा शरीयत पाई जाती है। और ये ज़ाहरी ज़िक्र व अज़कार बहुत ज़्यादा करते हैं, अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। इनमें ज़िक्र बिल जहर ज़्यादा है, यानी ऊंची आवाज़ में ज़िक्र करना। और इनका मशरब और तरीका जनाब हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है, इस वजह से ये सिद्दीकी मशरब रखते हैं। फिर एक सिलसिला है पाकिस्तान के अंदर, बल्कि मैं तुझे कहूँगा पूरी दुनिया के अंदर, अब तो ये अल्लाह ताला जिसको बरकत देता है तो वो पूरी कायनात पे छा जाता है। दूसरा सिलसिला चिश्तिया है, ये पाकिस्तान के अंदर हज़रत ख्वाजा ख्वाजगान मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के बाद ये बाबा फरीद गान शकर रहमतुल्लाह अलैह,
اور انڈیا میں صابر پیر رحمتullah علیہ، اس طرح یہ سلسلہ چشتیہ کے بانی ہیں۔ مین بانی حضرت خواجہ عثمان ہارونی ہے اور حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمتullah علیہ ہیں۔ تو ان کا جو طریقہ باطنی ہے، مشرب ہے، وہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے جا کر ملتا ہے۔ یہ فاروقی مشرب رکھتے ہیں۔ اس کے بعد سلسلہ ہے سہروردی۔ حضرت شہاب الدین سہروردی رحمتullah علیہ، اور پاکستان میں بہت سارے، جس طرح حضرت شاہ جمال سہروردی رحمتullah علیہ، ان کا باطنی مشرب اور طریقہ ہے حضرت سیدنا عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ، تیسرے خلیفہ پاک سے، اور یہ عثمانی مشرب رکھتے ہیں، نورانی مشرب رکھتے ہیں۔ اور پھر ایک سلسلہ ہے قادریہ، جو جناب حضرت محبوب سبحانی مقدس قطب ربانی قندیل نورانی الحسنی والحسینی ابو محمد محی الدین السیدنا شیخ عبد القادر جیلانی گیلانی حضور غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ تعالی علیہ، کہ جن کو باطنی طور پر تمام اولیاء اللہ کی سرداری اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ تو یہ سلسلہ قادریہ کے بانی ہے، اور ان کا مشرب حضرت مولا علی شیر خدا مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے ساتھ جا کر ملتا ہے، اور یہ علوی مشرب رکھتے ہیں، قادری علوی، اور علوی جو ہے وہ محمدی مشرب رکھتا ہے، یعنی حضرت علی علیہ السلام کو محمدی مشرب ہے، محمدی طریقہ ہے۔ تو اس وجہ سے قادری سلسلے کی نسبت حضور غوث پاک سے ہوئی، اور حضرت مولا علی سے ہوئی، اور جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی۔ اس لیے حضور شہنشاہ بغداد غوث اعظم رحمتullah علیہ نے فرمایا کہ میرے سلسلہ قادریہ کو قیامت تک کے لیے برتری اللہ نے عطا کر دی، کیونکہ اس کی نسبت مجھ سے پنجتن پاک تک جاتی ہے، اور یہ وہ سلسلہ ہے کہ جو اس سلسلے میں آ جاتا ہے، یعنی اس کے گھرانے میں بیعت ہو جاتا ہے، قادریہ گھرانے میں، تو شہنشاہ بغداد غوث پاک فرماتے ہیں کہ وہ ایسے ہے کہ جیسے آسمان پر ستاروں میں چمکتا ہوا آفتاب، اور فرمایا کہ باقی قادری جو سلسلہ ہے یہ باقی تمام سلاسل کا سردار ہے۔ میں پھر بتا دوں، جتنے سلسلہ نسبت والے ہیں، جتنے بھی سلسلے ولیوں سے منسوب ہیں، یعنی وہ کوئی قادری ہے، چشتی ہے، سہروردی ہے، یا اور دیگر جتنے صابری ہے، نظامی ہے، سیفی ہے، ہم سب کا احترام کرتے ہیں۔ یہ سارے سلسلے کا جو گریڈ سٹیشن ہے، جو منزل ہے، وہ مدینہ المنورہ ہے۔ سب کو مدینہ پاک سے روشنی آتی ہے، اور یہ روشنی اولیاء اللہ کے سینوں میں آتی ہے، اور یہ اولیاء اللہ آگے اس روشنی کو بانٹتے ہیں۔ وہ روشنی ذکر و اذکار کی بھی ہوتی ہے، وہ روشنی مشق وجودیہ کی بھی ہوتی ہے، وہ روشنی ان ولیوں کو کے فیض کی بھی ہوتی ہے جو ان کو مدینہ پاک سے ملتی ہے۔ تو جو سلسلہ قادریہ ہے یہ تمام سلسلوں کا سردار ہے۔ اب آتے ہیں کہ ہمارا جو سلسلہ ہے وہ سروری قادری ہے، ہم ساتھ سروری بھی نام لگاتے ہیں۔ تو یہ سروری قادری سلسلہ کیا چیز ہے؟ میں بیشتر بار بتا چکا ہوں، مناقب سلطانی کے اندر درج ہے، جو حضرت حامد سلطان نے کتاب لکھی، اور مخزن الاسرار و سلطان الاوراد میں یہ میرے دادا مرشد حضور قبلہ فقیر نور محمد سروری قادری کلاچوی رحمت اللہ تعالی جو روئے زمین کے چھٹے سلطان ہیں، ان کی کتاب ہے، اور بڑی ہی پر نور فیض سے بھرپور کتاب ہے۔ اس میں بھی آپ نے یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ آپ کو قادری مرشد سے فیض ہوا، حضرت عبد الرحمن دہلوی قادری دہلی شریف رحمت اللہ علیہ، آپ کو وہاں سے فیض ہوا، اور انہوں نے آپ کو فرمایا کہ آپ یہ رستے پر چلیں تو آپ کو قبول کیا جائے گا۔ تو بادشاہ سلطان العارفین سلطان باہو کو جو حکم ملا اس کے مطابق جب چلے تو ادھر سے رسول خدا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی۔ خبر تو کائنات کی ہے
لیکن یہ ایک خاص نقطہ ہوتا ہے جب کوئی خاص مرشد اپنے مرید کو عطا کرتا ہے کہ ایسے نہیں تم ایسے کر لو گے تو اگلے جان میں تیری خبر ہو جائے گی۔ یاد رکھیں ظاہری عبادات جتنی مرضی کر لیں، جب تک اگلی کچہری میں، اگلی مجلس میں، اگلے گھر میں آپ کی سنوائی نہیں ہے، آپ کی حاضری نہیں ہے، تب تک آپ عبادات تو ضرور کر رہے ہیں لیکن عبادات کی پاور اور طاقت اور روحانیت سے آپ محروم ہیں۔ کامل جو مرشد ہوتے ہیں وہ بندے کو وہ نقطہ دیتے ہیں کہ یار ایسے نہیں، تو ایسے کر لے تو تیری کچہری میں رسائی ہو جائے گی۔ وہ تھوڑا سا بس کہہ لیں، وہ بابا بلے شاہ کا وہ جو کہتے ہیں بلیا رب دا کی پونا ادھروں پٹنا تے ادھر لاؤنا، یعنی اس وجود تو لا دینا ہے تے مالک دے وجود نو، مرشد دے وجود نو یہ تے لا لینا ہے۔ اے وجود گنہگار ہے، اے پاک نہیں ہے، انو پاک کرنا ہے کسی پاک ولی اللہ کو جا تاکہ او اپنا وجود تینو دے دے اور قائم المقام کر کے تیرا جسم پاک کر دے تاکہ تو حضور اور اللہ پاک دی بارگاہ چ جان دے قابل ہو جائے۔ تو اس وجہ سے اس کو حاصل کرنے کے لیے کامل مرشد کا بیعت ہونا ضروری ہے۔ جو ابھی تک بیعت نہیں ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے جو کسی کی بیعت کیے بغیر مر گیا وہ جاہلیت کی موت ہے۔ ہمارے نزدیک وہ جو خلفائے راشدین ہیں وہ آج بھی مسند رسول پر بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی فقراء اولیاء اللہ، ان کی بیعت کریں، سروری قادری سلسلے میں آ جائیں، ہم سے رابطہ کریں، اس مرید ہوئے بغیر نہ مریں۔ قرآن کہتا ہے اور اس دن ہم ہر قوم کو اس کے امام کے ساتھ اٹھائیں گے، ہر قوم کو امام کا، اور جس کا امام ہی نہیں ہوگا۔ اس وجہ سے کامل مرشد کی بیعت لازمی کرے۔ جو کسی کا مرید ہی نہیں ہے وہ بندہ تو ابھی کہہ لے وہ اس کو بالکل معرفت نہیں ہے، اور غوث پاک فرماتے ہیں جس کو ابھی معرفت الہی نصیب نہیں ہوئی وہ با ماند جانور ہے۔ تو میرے بھائیو، آؤ کسی ولی کامل کا بیعت ہو جاؤ، جہاں پر آپ کا دل ہے پر بیعت ضرور ہو جاؤ۔ جو بیعت نہیں ہے کسی کے وہ طالب ہو جاؤ تاکہ سلسلہ طریقت کو سمجھے اور خدا تک جانے کے جو اللہ تعالیٰ نے یہ چراغ جلائے ہوئے ہیں۔ یہ سب چراغ مدینہ شریف سے لائٹ آ رہی ہے، لیکن ان تمام چراغوں کی روشنی کو حاصل کریں۔ یعنی اگر آپ کسی بھی سلسلے سے جڑنا چاہتے ہیں تو اس چراغ کی روشنی مدینہ پاک سے آ رہی ہے، اللہ پاک سے آ رہی ہے، تو آپ اس چراغ کی طرف سمت چلیں، یعنی اس سلسلے کی سمت چلیں تو اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کو منزل مقصود عطا کرے گا۔ جو آپ کی منزل ہے، کون سی منزل ہے؟ طالب صادق کی، اللہ تک جانا، رسول اللہ تک جانا۔ جانے کا مطلب کیا ہے کہ اپنے اندر اس ذات کا جلوہ دیکھنا، اس ذات کی ہستی کو اپنے اندر دیکھنا، اس ذات کی مستی کو اپنے اندر دیکھنا۔ وہ کہتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، بندے میں تیری جان، تیری شارگ، تیرے بلکہ تجھ سے بھی زیادہ تیرے قریب ہوں۔ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، تمہارے نفوس کے اندر ہوں، تو مجھے کیوں نہیں دیکھ رہا، کیوں نہیں دیکھ رہا؟ اب دیکھنے کے لیے آنکھیں چاہیے، اور آنکھیں کہاں سے ملیں گی؟ بصیرت تو سب کے پاس ہے لیکن بصارت مرشد کے پاس ہوتی ہے، کوئی گرو کے پاس ہوتی ہے۔ کسی مرشد کا دامن پکڑ، وہ تیری آنکھوں پر وہ بصارت دے کہ جس سے تو رسول اللہ کا دیدار کرے تو اللہ پاک کا دیدار کرے۔ تو سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کہتے مرشد نے جب بات سمجھائی میں سیدھے رستے پر چلا، رسول خدا کو خبر ہوئی، کچہری میں اپنی مجلس میں فرمایا وہ باہو آ رہا ہے، اسے لے کر آؤ۔ مولا علی سرکار علیہ السلام گئے، گھوڑے پر بٹھایا۔ باہو نے پوچھا کون؟ فرمایا علی ابن ابی طالب۔ فرماتے ہیں میں نے ان کو پیچھے سے ایسے کر کے جپھا مار کے پکڑ لیا۔ مولا علی علیہ السلام حضور کی کچہری میں لے گئے۔ نبی پاک علیہ السلام تخت پر جلوہ فروز ہے۔ سلطان بہو کہتے ہیں پنجتن پاک، صحابہ پاک، اولیاء پاک جلوہ فروز ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا باہو بیٹا آ گیا؟ باہو کہتے ہیں جی میرے آقا آئے جی۔ دیکھیں کچہری کا منظر مجلس محمدی میں، نبینا لوگوں کو کیا پتا، انتھے لوگوں کو کیا پتا کہ رسول اللہ تو آج بھی اپنی اصلی حیات میں زندہ ہیں۔ ارے یہ زندگی تو قید والی زندگی ہے، وجود کے اندر یہ پنجرے میں قید ہے، اور نبی پاک رحمت للعالمین ہے، وہ رحمت والی زندگی میں ہے۔
اور रोजाना हजूर की मजलिस लगती है। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नबी पाक ने फरमाया बाहू आ जा, तुझे कामल मुर्शिद नहीं मिल रहा? जी या रसूल अल्लाह, आ मैं तुझे अपना मरीद ना बना लूं? अल्लाह, कैसा वो मरीद होगा जिसे मुर्शिद खुद बुलाएगा, मुर्शिद खुद बुलाए, आ जा तो मेरा हो जा, मुर्शिद उससे राब्ता करे। अरे वो मरीद खुशकिस्मत होते हैं जिनसे मुर्शिद राब्ता करता है, नहीं तो अल्लाह के वलियों को किसी मरीद की जरूरत है? हजरत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ने लिखा अपनी किताब मसनी शरीफ में कि मुरीद मुर्शिद को नहीं ढूंढता, मुर्शिद मुरीद को ढूंढता है। मुर्शिद जिसको पसंद करे कायनात में चुन लेता है। अगर मुर्शिद आपसे राब्ता करते हैं तो खुशकिस्मत अपने आप पर फख्र किया करें और मजीद झुक जाया करें कि आपकी तार मुर्शिद के जरिए अल्लाह और उसके रसूल तक है, क्योंकि मुर्शिद की अप्रोच वहां तक है। अगर आपकी अप्रोच आपके पीर तक है तो जान ले आपके पीर तक अगर अप्रोच है तो आपकी अप्रोच अल्लाह और उसके रसूल तक है। बाज मरीदों से राब्ता करे वो पुतर जाते हैं, वो कहते हैं पता नहीं पीरा नू मेरा की कम पै गया, पीर मेरे मगर मगर क्यों फिरन दे। और बेवकूफ, तुझे चुना गया है, तुझे चुना गया, तुझे बार बार वो उस रास्ते पर लाना चाहते जो वलियों का रास्ता है, जो नबियों का रास्ता है, जो फरिश्तों का रास्ता है, जो मलाकूत जबारूत लाहूत बाहूत का रास्ता है, जो अर्शियों का रास्ता है, जो शहबाज लामकानी का रास्ता है, जो जन्नत का रास्ता है, जो अरश का रास्ता है, जो अरश के साथ बहती नहरों का रास्ता है, जो फिरदौस का रास्ता है, जो जन्नतुन नईम का रास्ता है, जो मुकामे इल्लीजीन का रास्ता है। अरे वो तुझे उस रास्ते पर लाना चाहता है तेरा पीर, और तुझसे क्या तेरे पीर ने लेना। तो गौस पाक जनाब सुल्तान बाहू कहते हैं नबी करीम ने फरमाया मेरा बैत हो जा। मैंने हाथ आगे किए, रसूल अल्लाह ने बैत कर लिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत किया, मैंने कलमा पढ़ा, हुजूर ने सीने से लगाया और अपना बैत कर लिया और फरमाया मैंने अर्ज की। बाहू सुल्तान बादशाह कहते हैं मैंने अर्ज किया है कायनात के शहनशाह नबी, कोई चिश्ती मरीद होता है, कोई सोहरवर्दी मरीद होता है, कोई कादरी, मैं आपका मरीद हुआ हूं तो मैं कौन हूं? तो रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया तू सरवरे दो आलम का मरीद है, तू सरवरी हो गया। सरवरी कहते हैं बादशाही। और फिर गौस पाक से फरमाया ए अब्दुल कादिर जिलानी, इनको अपना तालिब करो ताकि तलकीन और इरशाद सिखा दो, बैत करना सिखा दो, फैज देना सिखा दो। फिर गौस पाक ने भी अपना तालिब किया। फिर वहां से आपको लक़ब मिला सरवरी कादरी। फिर सुल्तान बाहू कहते हैं या रसूल अल्लाह, हर वली अल्लाह को बातनी तौर पर वज़ाइफ दिए जाते हैं, आका मुझे भी कुछ अता फरमाएं जो मैं अपने मुरीदों को दूं। ये सुन ले, सवाल का जवाब मिलने लगा है। ये सारी बातें नूरुल हुदा किताब में, मखज़नुल असरार में, दीगर किताबों में, और आरफीन जो रोजाना देखते हैं नबी पाक की कचहरी को, उनको पता है। अच्छा, बाहू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने कहा या रसूल अल्लाह, हर बुजुर्ग को कोई ना कोई सिलसिले वाले को वज़ाइफ दिए जाते हैं, पढ़ाइयाँ दी जाती हैं, चिल्ले दिए जाते हैं, हुक्म दिए जाते हैं, आका मुझे भी कोई इरशाद फरमा दें। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया बाहू तू मेरा मुरीद है और मुझको अल्लाह ने अपना जाती इसमें अल्लाह जात दे दिया है, तो आ बाहू मेरे सीने से लग, मैं तुझको ये इसमें अल्लाह जात, ये ज़ियारत करें, ये इसमें अल्लाह जात, ये बाहू सुल्तान मैं तुझे देता हूं। ये मुझे अल्लाह ताला ने गारे हीरा में और मिराज की रात ये इसमें जात भी दिया और इसका मुसम्मा हु भी दिया। बाहू सुल्तान कहते हैं नबी पाक ने मुझे सीने से लगाए, ये कल्बे सलीम, ये कल्बे सनोबर मेरे दिल के अंदर लगा दिया। यानी कह लो जब बंदा मरीद होता है तो अपना दिल पीर को दे देता है, पीर का दिल खुद रख लेता है, क्योंकि मुर्शिद ने भी आगे सौदा किया होता है नबी पाक से, तो वहां से ये दिल लिया होता है, ये दिल वो आगे तकसीम करता रहता है। जब कोई मरीद होता है ना, फिर ये दिल दिया जाता है। मरीद किसी को पता नहीं मरीद होता क्या है। मरीद कहते हैं कि मुरीद का दिल रख लेना और अपना ये दिल दे देना। तो ये अल्लाह का दिल है, ये कुलूबल मोमिनीन अर्श अल्लाह ताला की शक्ल है। यानी मोमन का दिल नहीं खुदा का घर है, मोमन का दिल नहीं अल्लाह का अर्श है, मोमन का दिल नहीं खुदा का हरम है, तो उसको हरम खुदा दे दिया जाता है। तो नबी पाक ने तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात हजरत बाहू सुल्तान को दिया और फरमाया तसव्वुर हम तुम्हें अता करते हैं और तुम्हारे सिलसिले को अता करते हैं। तो ये भाइयों जान लें कि तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात, तसव्वुर इसमें मोहम्मद और जितने तसव्वुरात की मशकें हैं,
جو سلطان باہو کی کتابوں میں موجود ہیں، عین الفقر کے اندر، تیغ برہنہ کے اندر، کلید توحید کے اندر، اسرار قادری کے اندر، نور الہدا کے اندر، حق نما کے اندر، عقل بیدار کے اندر، مخزن الاسرار کتاب کے اندر، اور عرفان کتاب کے اندر، اور سلطان صاحب کی دیگر جتنی کتابیں ہیں ان کے اندر جو سلطان باہو نے علم بیان کیا ہے وہ سارا سروری قادری سلسلے میں ہے۔ وہ کون سا علم ہے؟ اس میں علم اکثیر یعنی تصور اسم اللہ ذات، علم تکثیر یعنی دعوت القبور، دعوت دم نور، دعوت دم نوش، دعوت حضور، دعوت منظور، دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دعوت دمنوش ملائکہ و انبیاء و اولیاء اللہ۔ سلطان صاحب نے فرمایا، اور یہ اللہ کی قسم میں نے بہت سارے اولیاء کی کتابیں پڑھی، لیکن جو سلطان صاحب نے الہامی علم اس میں بیان کیا وہ کسی بھی اور ولی نے بیان نہیں کیا۔ کیوں؟ یہ علم تصورات کا تھا، نبی پاک کو معراج کی رات اور غار ہیرا کے اندر ملا تھا، حضور پاک نے باہو سلطان کو دے دیا۔ اس لیے جان لیں تصورات اسم اللہ ذات کا جو تصور کرنا، تفکر کرنا، دل کے اوپر، ماتھے کے اوپر، صناف کے اوپر، ہفتے اندام کے اوپر، سات اللطائف کے اوپر، یہ صرف اور صرف سروری قادری طریقے کے اندر ہے۔ یہ سلطان باہو نے اس چیز کو عام کیا۔ اس کے بعد کئی لوگوں نے نقلیں مار کر اپنی کتابوں میں لکھ لیا، لیکن باقی تمام سلاسل میں ریاضت پائی جاتی تھی، مجاہدہ پایا جاتا تھا، ذکر بالجہر پایا جاتا ہے۔ سلطان باہو کے سلسلے کے اندر ذکر خفی ہے، ذکر مخفی ہے، باطنی خاموش ذکر۔ حضرت سلطان باہو کہتے ہیں ہمارے سلسلہ سروریہ قادریہ کے اندر خاموش ذکر ہے، یعنی تصور، اپنے خیالات کو اسم محمد پر جما دو اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور حاصل کرو۔ پھر اپنے خیالات کا مرکز اسم اللہ ذات کو اپنا محور بنا لو، کعبہ بنا لو اسم اللہ ذات کو، پھر اللہ کے اندر اپنی توجہ کرو اور اللہ سے نور حاصل کر کے اپنے اندر حضوری پیدا کرو، نور پیدا کرو، پاور پیدا کرو، شکتی پیدا کرو۔ روزانہ اسم اللہ ذات کے گیان میں بیٹھو، اتنا بیٹھو کہ باہو ہو میں گم ہوا تو ہو ہوا، باہو ہو میں گم ہوا، اتنا مالک کی ذات میں گم ہو جاؤ، آپ نہ رہو، ابدیت کا چولا لے جائے اور ربوبیت کا نوری لباس چڑھ جائے بندے کے اوپر، یعنی ابدیت کا بشری چولا اتر جائے اور خدا کی ربوبیت کا لباس بندے کے اوپر، جسے قرآن مجید نے کہا ہم ان پر صبغات اللہ کا اپنا رنگ چڑھا دیں گے، اور جس پر اپنا رنگ چڑھ جائے اللہ کہتے ہیں کیا ہی خوبصورت وہ رنگ ہے کہ جسے اللہ کا رنگ مل جائے۔ تو میرے بھائیوں یہ جان لیں، سن لیں، سروری قادری طریقے والوں، آپ کے سلسلے میں تصور اسم اللہ ذات ہے جو نبی پاک کیا کرتے تھے۔ نبی پاک ریاستیں نہیں کرتے تھے، اونچی اونچی ذکر نہیں کرتے تھے، بس نبی پاک تصور کرتے تھے۔ سلطان باہو کے سلسلے کو اس لیے برتری حاصل ہو گئی کہ ان کا تعلق حضور نبی کریم سے ہے، حضور غوث پاک سے ہے، مولا علی سے ہے، اور اللہ پاک کے اسم اللہ ذات سے ہے، اسم ہو کے ساتھ ہے۔ اور باقی تمام سلسلوں میں وظائف ہیں، تصور اسم اللہ ذات صرف سروری قادری سلطانی سلسلے کے اندر ہے۔ تو اگر کوئی کہتا ہے مجھے پوچھ رہے تھے بیعت کس سلسلے میں ہوں، تو اس سلسلے میں آئیں جو سروری قادری سلطانی ہے، جو غوث پاک کا ہے، جو سلطان باہو کا ہے، اور خوش قسمت ہے جو اس سلسلے میں آ گئے۔ حضرت سلطان باہو کہتے ہیں جو ہمارے سلسلے میں بیعت ہو جائے، وہ جیسے ہی سروری قادری سلسلے میں میرے کسی بھی مرید خلیفے کے ہاتھ پر بیعت ہو کر سلطان باہو کہتے ہیں ہمارے سلسلے میں آتا ہے، پہلے ہی دن اس مرید کو سلطان باہو کہتے ہیں ہم پسند کر لیتے ہیں کیونکہ وہ قادری بن گیا، سروری بن گیا، اس کی نسبت ہوگی، باطنی تار جڑ گئی۔ جب مرید ہوتا ہے کہتا ہے کیا کیسے پتا چلے گا مرید ہو گیا؟ آپ کے دل کی باطنی تار آپ کے پیر کے دل سے اور پیر مرشد کی باطنی تار نبی کریم کے دل سے ملتی ہے، یعنی ایک باطن کا کانٹیکٹ شروع ہو جاتا ہے آپ کا، یہ مرید ہوتا ہے بندہ۔ لوگ کہتے ہیں مرید کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کے دل کے باطن کیا جو کانٹیکٹ ہے وہ پیر کے باطن سے ہو جائے۔
حضرت سلطان العارفین کہتے ہیں جو آ جائے سلسلہ سروریا قادریہ کے اندر مرید ہو جائے پہلے ہی دن الف اللہ چمبے دی بوٹی من وچ مرشد لائی ہو نفی اسبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو اندر بوٹی مشک مچایا جا پھلاں تے آئی ہوں جیوے مرشد کامل باہو جے اے بوٹی لائی ہوں جے اے بوٹی لائی ہوں۔ اللہ ہم سب کو تصورات کی مشقیں کرنے کی توفیق دے اور سلسلہ سروریا قادریہ کے اندر بیعت ہو جائیں، جو نہیں بیعت وہ بیعت ہو جائیں، جو بیعت ہیں اللہ کا شکر ادا کرے، اپنے مرشد سے اپنا تعلق گہرا کرے۔ اللہ کی قسم جو اپنے پیر سے سلسلہ سروری قادری میں آ کر اپنے مرشد سے جتنا گہرا تعلق بنا لیتا ہے، جتنی خاک اس کے قدموں کی بن جاتا ہے، جتنا اس سے پیار پا لیتا ہے، اتنی ہی باطن میں بادشاہی اللہ عطا کرتا ہے، جس حضرت سلطان بہو کا فرمان ہے، اللہ اتنی اس کو بادشاہی عطا کر دیتا ہے۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔